जी। आप जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। हाँ। बहुत बहुत खुश आमदेद आपको। आप खुशी हुई आज आप चराग़ हमेश में हमारे साथ हैं। हमारी दरख्वास्त पे आपने हमें ज्वाइन किया। तो रिकॉर्डिंग जो है वो ओपन हो चुकी है। हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। राशि साहब आपकी यहाँ से। जी ये आपका शुक्रिया सदर सदर कि साहब। आपने मुझे यहाँ जी किया और इस तरह से अ, आपका जो प्रोग्राम है उसमें शिरकत का मौका मिल गया। तो आप शुरू करें जिस तरह आपका अंदाज है। जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब, अस्सलाम वालेकुम। चिराग़ हमेश की नशिस्त बज़्ज़ हमेश के साथ हम आपकी खिदमत में। ये ईद के बाद हमारी पहली नशिस्त है। जैसे कि अभी हम इनफॉर्मल मीटिंग में कह रहे थे कि मौसम बहुत सख्त है, बहुत गर्म है और सभी इस तकलीफ से गुजर रहे हैं। लेकिन बहरहाल अल्लाह सब पे रहम करे। हम सब अपने अपने घरों में गर्म मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। बहरहाल हम ब्रांड का बाकायदा आगाज करते हैं। ये बज़्म हमेश जो होती है इसके तहत अ, जैसे पहले भी हो चुकी है हमारी ये नशिस्तें। लेकिन जो हमारे नए दोस्त हैं उनको हम बताएं कि इसमें जो शामिल तख्लीकार होते हैं वो अपनी तख्लीकात सुनाते हैं, चाहे वो शायरी हो, चाहे वो अफसाना हो, चाहे कोई मजमून हो। थोड़ा सा बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि अच्छा, और इसमें ऐसी कोई शर्त नहीं है कि शायरी कोई मदबुआ या गैर मदबुआ की शर्त नहीं है। बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि अफसाना या मजमून जो हो वो बहुत तवील ना हो, वो मुख्तसर हो ताकि सबको वक्त मिल सके। तो आज की नशस्त की सदारत मोहसिन यूनुस ख्याल कर रहे हैं और जो शायर हैं, मौक़िफ़ हैं, नक्काद हैं और तनक़ीद की किताबों कई तनक़ीद की किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं। हमारी दरख्वास्त है आप तशरीफ़ आए, इसके लिए हम आपको आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। बल्कि हम किसी दिन हम इनके साथ भी एक नशिस्त रखते हैं, हम इनको सुनेंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया। नजमा मंसूर भी इस तमाम अरसे में ज्वाइन कर चुकी हैं। तो हम सदर साहब की इजाज़त से आज जो हमारे नए दोस्त आए हैं उनमें आयशा जकी भी हैं। और जी, तो मेरा ख्याल में हम सबसे पहले आयशा ही से कुछ सुनते हैं। आयशा। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। असल में मेरे पास हाँ, अभी मेरे पास आया था इनविटेशन, तो मैंने ज्वाइन किया है। आई एम नॉट प्रिपेयर्ड येट, लेकिन थोड़ा बहुत जो मैंने लिखा हुआ है सामने है वो पढ़ के सुना देती हूँ। जी ये शेर है। बिना भाव के अपना स्वभाव निभाओ, बिना भाव के अपना स्वभाव निभाओ, किसी के बन जाओ और किसी को अपना बनाओ। ये शेर था। हाँ। सिंपल सा सब, मतलब अभी अचानक बस यही मैं एक शेर पढ़ सकती हूँ, बाकी मेरे सामने नहीं है कुछ। और बाकी फिर वो चीजें ज्यादा तवालत का शिकार हो जाएगी, फिर बाद में कभी सुनाऊंगी। अरे अच्छा चला कुछ तो मतलब ऐसी कोई शर्त नहीं है कि आप कोई नया नई कोई चीज सुना, अपनी कोई पुरानी चीज भी सुना सकती हूँ मैं। आ, अच्छा चलें, एक मतलब आप लोगों के लेवल का तो शायद ना होगा, लेकिन वो जो मेरे एहसासात थे वो मैंने लिखे हैं। कोई ऐसी बात नहीं तो है, कुछ सुनो। नहीं ऐसी बात नहीं है, आप जरूर सुनाइए। हाँ। जजाकल्ला जजाकल्ला। आ, सुनो, कभी मौका मिले तो सोचना, ये जो होता है ये क्यों होता है। जब इंसान किसी को बहुत सोचता है तो सब कुछ कैसे बदल जाता है। आखिर ये कैसे होता है। नजर बदलती है तो नजारा कैसे बदल जाता है। इंसान का, जिंदगी का अपना नजरिया ही बदल जाता है। सुनो, कभी मौका वाह। मिले तो सोचना, ये जो हुआ है अगर ऐसा ना होता तो कैसा होता। ये जो हुआ है अगर ऐसा ना होता तो कैसा होता। अगर वैसा ना होता तो फिर कैसा होता। वाह। वाह। हालात अलग होते वाह। या हम बदल जाते। हालात हम्म। अलग होते या हम बदल जाते।
یہ جو ہوتا ہے سب آخر یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ جو گھٹنا گھٹی ہے ابھی، یہ جو گھٹنا گھٹی ہے ابھی، یہ درگھٹنا بنی ہے کیسے؟ کیا واہ یہ مجھ پر ہی نربے ہے؟ کیا یہ مجھ پہ ہی نربے ہے، یا یہ سمے کا کھیل ہے؟ کبھی موقع ملے تو سوچنا، کبھی موقع ملے تو سوچنا، یہ جو ہوتا ہے یہ کیوں ہوتا ہے؟ جی بہت. اس کا کوئی شکریہ. عنوان بھی ہے؟ واہ میں نے عنوان ابھی سوچا نہیں تھا. چلو ٹھیک ہے. اچھی نظم ہے، جی اچھی نظم ہے. اس میں ہندی لفظیات کو آپ نے بہت پڑھتا ہے. ایکچولی میرے انڈین فرینڈس کے ساتھ ہی میں بات کر رہی تھی، تو اس وقت یہ آمد ہوئی تھی، تو میں نے لکھا تھا، اور ان کی وجہ سے یہ الفاظ میں نے لکھ لیے تھے اس میں. ٹھیک ٹھیک یہ تھا. ٹھیک ٹھیک، بہت اچھا، بہت اچھا، تھینک یو. بہت اچھا. تھینک یو. بہت اچھا ہے. اچھا یہ جو اگر جب آمد ہوتی ہے تو ظاہر ہے پھر وہ عنوان کا ایشو تو پھر بعد میں ہوتا ہے، اور بعض جو تخلیقات ہیں وہ اپنا عنوان لے کر پیدا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے ٹھیک کہا کہ بعض دفعہ وہ آمد ہو جاتی ہے اور پھر ہم دوبارہ اس کو دیکھتے ہیں تو اس سے کوئی عنوان جو ہے وہ نکلتا ہے. بہت اچھا. بالکل جزاک اللہ. بالکل، بہت عمدہ. حوصلہ افزائی کا صحیح، شکریہ. بہت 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 شکریہ. نہیں نہیں، بہت اچھا. میں درخواست کرتی ہوں، ہمارے ساتھ سمین بلوچ موجود ہیں. سمین، آپ بہت اچھی نظمیں کہتی ہیں. فیروز خیال صاحب، سمین بہت اچھی نظمیں کہہ رہی ہیں، تو آج ہم ان سے نظمیں کچھ سنتے ہیں. جی سمین. السلام علیکم. وعلیکم بہت السلام. شکریہ اینجلا. صاحب صدر کی اجازت سے جی جی ارشاد. نثری ارشاد. نظم ہے، نثری نظم ہے، اور نظم کا عنوان ہے تاخیر. جی. میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں، میں واہ. تمہیں چھونا چاہتی ہوں، جب میرے الفاظ کی کمر ٹھکن کے بوجھ سے دوہری ہو جائے اور میرے استعاروں کی بصارت دھندلا جائے. میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں اس سے پہلے کہ زبان کو زوال آئے اور نظمیں وقت کی دھول میں بوسیدہ ہو جائیں. میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں کہ لمس کی اپنی ایک اساطیر ہے اور اس کے ابجد پوروں میں محفوظ رہتے ہیں. میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں. جانتے ہو، لمس وہ ماورائی حافظہ ہے جو زمان و مکان کے منطقوں سے آزاد ہے. میں واہ تمہیں چھونا چاہتی ہوں. واہ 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 بہت واہ اچھا. واہ. بہت اچھا. میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں، لیکن تمہارے وجود سے مجھے اپنے آخری اخراج کی کوئی جلدی نہیں. بہت ہاں، اچھا. بہت اچھا. بہت اچھا سمین. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اجازت ہو تو ایک اور نظم. ضرور. جی منتظر. دوسری نظم کا عنوان بنت الوقت. جی. ابن میں الوقت. رند کبھی بنت الوقت میں بنت رند الوقت. قبیلے بنت میں الوقت. جنمی میں رند قبیلے میں جنمی ہانی تھی، محبت کے لیے تراشی ہوئی. واہ. ہاں ہاں. میں رند واہ واہ. قبیلے میں جنمی ہانی تھی، محبت کے لیے تراشی ہوئی، مگر ایک رات کے سرد خیمے نے مجھ سے میری معصومیت کا لگان مانگا اور مجھے بانی ہونا پڑا. کیا بات. بہت اچھا. بہت بہت اس اچھا. دوہرے مقتل میں جینا آسان نہ تھا. ہاں ہاں. اس دوہرے مقتل میں جینا آسان نہ تھا. بلوچ عورتیں حسین ہوتی ہیں اور بہادر بھی. ہاں ہاں. واہ واہ واہ. بلوچ عورتیں ہیں، حسین ہوتی ہیں اور بہادر بھی، مگر 12 برس، میرے وہ 12 برس جو تدبر، مصلحت کوشی اور دانش مندی کی نظر ہوئے، یہ مہر حال جو کسی ماضی کا مستقبل ہے،
اس بات سے بالکل بے پرواہ ہے کہ اس کے لیے کوئی حال بلیدان کیا گیا تھا۔ غیب کے وسوسے سے واہ پناہ مانگنے کی دعا مجھے بر وقت کیوں نہ سکھائی گئی؟ واہ ہاں ہاں واہ واہ یہ بے مہر واہ حال واہ جو کسی ماضی کا مستقبل ہے، اس بات سے بالکل بے پرواہ ہے کہ اس کے لیے کوئی حال بلیدان کیا گیا تھا۔ غیب کے واہ وسوسے سے واہ پناہ مانگنے کی دعا مجھے بر وقت کیوں نہ سکھائی گئی؟ اچھی ہے، بہت تدبر اچھی اور صفت۔ مصلحت کے بت منہدم ہوئے، تدبر اور مصلحت کے بت منہدم ہوئے تو میں نے اپنے وجود کی ہانی اور بانی کو سمیٹا، واہ ہاں سیلی ہاں کو الوداع بہت کہا۔ اچھا بہت اچھا بہت اچھا تدبر اور مصلحت کے بت منہدم ہوئے تو میں نے اپنے وجود کی ہانی اور بانی کو سمیٹا، سیوی کو الوداع کہا اور حال کے ست گڑھ میں امان لے لی۔ اب واہ میں واہ بنت الوقت ہوں، اب میں بنت الوقت ہوں، رومی، اوشو اور نتشے میری اس نوخیز ہجرت پر مسکرا رہے ہیں۔ کیا بات بہت اچھا، اچھا بہت اچھی بہت بہت اچھا بہت شکریہ، اچھا بہت شکریہ، بہت بہت خوب شکریہ، واہ سمین کیا بہت اچھی نظم کہی ہے واہ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت اچھا اچھا لکھتی ہیں سنی، ماشاء اللہ، بہت اچھی۔ بہت شکریہ۔ بہت عمدہ اچھا لوگ تو آپ نے تھوڑے کم ہیں، اگر صدر صاحب اجازت دیں تو ہم سمین سے ایک اور سن سکتے ہیں چھوٹی سی کوئی نظم۔ جی جی صدر ہلو صاحب اجازت ہے؟ جی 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 بالکل اچھا یہ آزاد نظم ہے، وقت نامے کے آخری صفحے جی پہ لکھی نظم۔ جی ان پہاڑوں کو دیکھو ذرا غور سے، ان پہاڑوں کو دیکھو ذرا غور سے، یہ وہی ہیں جہاں ایک ساحر نے لفظوں کی مالا جپی اور میں اس کی نظموں میں اتری تو پھر کو حساروں کی جٹی بنی۔ ایک واہ چشمے سے گاگر کو بھرتے ہوئے میرا یوں اس سے پہلا تعارف ہوا، اس جواں سال ساحر کا دل تھم گیا، واہ میں ہنسی اور واہ ہنستے ہوئے وقت نامے کے صفحے کو دورہ کیا اور وہیں واہ جم گئی۔ بہت اچھی واہ واہ عمر واہ عمر بڑھتی رہی، واہ عمر بڑھتی واہ رہی اور ساحر مسافر ہوتا رہا، اس نے نظمیں کہیں اور نظموں میں میرے قصیدے کہے، اس کے بالوں میں کیا بات گرتی ہے، ہوئی برف نے، اس کے بالوں میں واہ گرتی ہوئی برف نے بیتے کرنوں کا سارا فسانہ لکھا، دھوپ بجھنے لگی، واہ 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 دھوپ دھوپ بجھنے لگی، زرد منظر ذرا اور گہرا ہوا، میں ہنسی اور ٹھہرے ہوئے وقت نامے میں جان آ گئی، کیا واہ بات میں نے واہ منظر پڑھے، واہ واہ بہت واہ اچھی واہ میں نے بہت واہ منظر پڑھے، بہت بہت شکریہ، میں نے منتر پڑھے، کاغذوں کے پلندے میں الجھے ہوئے اپنے ساحر کو چشمے پہ حاضر کیا، میں نے ساحر کے ماتھے کی ریکھاؤں میں اپنا کھویا ہوا ایک زمانہ پڑھا، اس کے کشکولے جامے جو نظمیں تھی سب، ان کا عنوان اپنا ہی چہرہ پڑھا، پھر تفاوت مٹا، قربتیں ہنس پڑی، پھر تفاوت واہ مٹا، قربتیں ہنس پڑی، اس کے بالوں کی برف اب پگھلنے لگی، یوں محبت کی خوشبو میں مہکے بدن ایک دوجے میں آخر کو ضم ہو گئے، نظم چلنے لگی، واہ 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 نظم واہ چلنے واہ لگی، بہت شکریہ، نظم چلنے بہت اچھے لگی، وقت وقت کی قید سے نظم آزاد ہے، ہم بھی آزاد ہیں، آؤ سجدے کریں کہ محبت ہمارا مقدر بنی، ہم مقدس صحیفے کا حصہ بنے اور امر ہو واہ گئے۔ واہ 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 بہت بہت شکریہ، اچھی واہ بہت واہ واہ شکریہ، واہ بہت خوب، بہت بہت خوب، واہ بہت واہ شکریہ، بہت شکریہ، واہ واہ بہت خوبصورت بہت بہت زبردست اچھا لکھتے ہیں، خوبصورت ماشاء اللہ، بہت خوبصورت بہت زبردست۔ بہت بہت اچھا بہت شکریہ سمین بلوچ، ہمیں بہت اچھی نظمیں سنا رہی تھی، بہت عمدہ لکھتی ہیں سمین۔
اور ہم نے ان کو سنا. اس تمام وقت میں ہمیں ڈاکٹر مہر جیدی بھی جوائن کر چکی ہیں. اور انفینکس سے کون ہے ہمارے ساتھ؟ انفینکس ہاٹ 8 کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں گل جہان بات کر رہا ہوں. گل جہان ارے انفینکس گل جہان کیسے ہیں آپ؟ گلجان کیسے ہیں؟ اٹک سے خیریت. جی جی نہیں جی میں گل خوشاب جہان بہت اچھے نظم. گل جہان ہاں جی بہت اچھی خوش آمدید خوش آمدید خوش آمدید. جی بہت شکریہ بہت شکریہ. تو اب ہاں ہم ابھی گل جہان کو بھی سنیں گے. میں اس سے پہلے درخواست کرتی ہوں عاصم جی حسین سے کہ عاصم ہمیں کیا سنا رہے ہیں آپ؟ جی میں اس کو سعید صدر کی اجازت سے ایک نظم پیش کرنا چاہوں گا. یہ ارشاد ارشاد. نظم کا عنوان ہے ہم ملیں گے. جی میری آنکھیں انتظار کی موت پہ ہنسنے لگی. واہ میری آنکھیں انتظار کی موت پہ ہنسنے لگیں. طارق نے کہا تھا ہم ملیں گے. میں ایک دن کی دھوپ بیچ کے دہلیز خرید لایا. ہاں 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 گونگے ہاں ستاروں سے میں ایک دن کی میں ایک دن کی دھوپ بیچ کے دہلیز خرید لایا. کیا بات واہ واہ گونگے ستاروں سے بھرے آسمان کا ایک لمحہ پہلے سے میری جیب میں تھا. اس واہ کی حفاظت کا بوجھ میں نے اپنی رت جگہ کے کاندھے پہ رکھا. میں واہ ایک دن کی دھوپ بیچ کے دہلیز خرید لایا. گونگے ستاروں سے بھرے آسمان کا ایک لمحہ پہلے سے میری جیب میں تھا. اس کی حفاظت کا بوجھ میں نے رت جگہ کے کاندھے پہ رکھا. طارق نے کہا تھا واہ ہم ملیں گے. واہ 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 ملیں گے. دروازے پہ سورج بہ رہا بہت تھا. دروازے پہ سورج بہ رہا بہت تھا. روشنی کی اداسی، دن کے گزر جانے کا خوف، رات کے ٹھہر جانے کا غم. میں نے درد کی ہتھیلی پہ ذات کا سکہ رکھا اور خود کو تھوکنے کی جگہ ڈھونڈنے لگا. واہ دن کے گزر جانے کا واہ. خوف، رات کے ٹھہر جانے کا غم. میں نے درد کی ہتھیلی پہ ذات کا سکہ رکھا اور خود کو تھوکنے کی جگہ ڈھونڈنے لگا. ہمیں ارادوں کو مات دینا آ گیا ہے. ہماری رگوں میں رائے گاں ہو جانے کا فن دوڑتا ہے. واہ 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 ہمیں ارادوں کو واہ مات واہ دینا آ گیا ہے. ہماری اچھا رگوں میں بہت رائے گاں ہو جانے کا فن دوڑتا ہے. خوشی کیا کا بات. ذائقہ سفید ہو تو آنسو ہتھیلیوں کا دلاسا بن جاتے ہیں. واہ واہ خوشی کا ذائقہ اچھا سفید ہو اچھا تو مل آنسو جاتا. ہتھیلیوں کا دلاسا بن جاتے ہیں. پتھر کی آوازیں دھول سے اپنا چہرہ دھوتی ہیں. چہرے واہ. واہ خاک کی تجدید کے عمل میں ہیں. سبز وادوں کی دھول دھندلی تصویروں کو زندہ کر دیتی ہے. واہ سرکاؤ واہ موسم اندھیرے کا سندیش سنو. وقت کی طے میں شور کے زندہ رہ جانے کا خوف سرسراتا ہے. ہاں ہاں واہ. واہ واہ سرکاؤ واہ. موسم اندھیرے کا سندیش سنو. وقت کی طے میں شور کے زندہ رہ جانے کا خوف سرسراتا ہے. بہت اسے اچھی بتاؤ اسے بتاؤ اب داغ کی موت کو کوئی سانحہ نہیں کہتا. واہ اسے بتاؤ واہ اب داغ کی موت کو کوئی سانحہ نہیں کہتا. واہ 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 کیا بات. نظموں سے خوف مت کھاؤ بہت اچھا. میری نظموں سے خوف مت کھاؤ. میں نے اپنی موت پہ چیخیں بانٹنے کی منت مانی تھی. یہ سب واہ. اسی کی بھرپائی ہے. بہت اچھا. کیا میری بات. نظموں واہ سے خوف مت کھاؤ. میں نے بہت اچھا. اپنی موت پہ چیخیں بانٹنے کی منت مانی تھی. یہ سب اسی کی بھرپائی ہے. میں ہر سنہرا ہو کے مرا اور میری واہ. قبر نیلی روشنی کے پھولوں میں دفن ہو گئی. بھائی واہ میں واہ ہر واہ. ہر سنہرا ہو کے مرا اور میری قبر نیلی روشنی کے پھولوں میں دفن ہو گئی. کیا بات. مجھے چاہنے والے بھول گئے. ہوں مجھے چاہنے والے بھول گئے. جاننے والوں کے فراموش کرنے کا گلہ کیسا. او ہو سفر سے جیب بھری ہو سفر سے جیب بھری ہو تو مٹتے سکے کی رکھوالی کون کرے. میں نے میٹھے موسم بانٹ دیے. اب ستارے میری ہتھیلی سونپ کے مسافر کے لیے رستہ کھوجتے ہیں. بہت شہر میری اچھا سانس واہ پہن کے اپنی خوشبو کا سراغ پاتا ہے.
बहुत आसिम अच्छा, वाह वाह बहुत वाह शुक्रिया। बहुत अच्छा। बहुत अच्छे, भाई बहुत बहुत अच्छा अच्छे आसिम, आसिम, बहुत कहते हैं मेरी बहुत नज़र अच्छा। से खौफ ना खाएं, बड़ी खौफनाक ओके, नजर है आपकी। ओह बहुत अच्छा वाह, क्या बात। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आसिम, बहुत अच्छा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और सुनाइए आसिम। मैं आसिम, जी, नज्म का हाँ, उन्वान है मुंतहा। मुंतहा। अच्छा, जी हम डेड एंड से सफर का आगाज करते हैं। हम हम डेड एंड से सफर का आगाज करते हैं, ये सलीके की इंतहा है। लाहासिल का वाह, जोम असासा हो तो देखने वाले हैरत के अमामे पहन के हमारे मिट्टी के ताज की हसरत जीते हैं। आहा, हम वाह डेड एंड का आगाज करते हैं, ये सलीके की इंतहा है। ला हासिल का हम्म, जोम असासा हो तो देखने वाले हम्म, हैरत के अमामे पहन के हमारे मिट्टी के ताज की हसरत जीते हैं। लकीरों से खाली हाथ मौसम को अंधेरे में धकेलते हैं। सच का सानिया बताऊं, मैं पैदा होने से पहले मर गया और मरने के वाह बाद पैदा आहा, हुआ। आहा, वाह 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 क्या सच का बात, सानिया वाह, बताऊं, मैं पैदा होने वाह से पहले मर गया वाह और वाह मरने के बाद पैदा हुआ। समंदर हाँ, रेत की वाह, आवाज बना और हर्फ ने खामोश रहने का हल्फ उठाया। मेरा तारुफ कौन सुने। वाह आहा, वाह, मैं भूल जाता हूँ जो मेरा तारुफ कहना कौन हो, सुने। मैं भूल जाता हूँ जो कहना हो, कह देता हूँ जिसे भुला देना चाहिए। राइटर्स ब्लॉक में लिखी ये नज़में आसिम की बाज़गश्त हैं और मेरी खामोशी। वाह क्या बात आहट का वाह दर्द जानते हो, आहट का क्या क्या दर्द बात, जानते हो, जीत की तन्हाई मुझे घूरती थी। आहट का दर्द जानते हम्म, हो, जीत की तन्हाई मुझे घूरती थी। मैंने खुद को बांधा और रेल की पटरी सांस लेने लगी। जहां मेरे वाह वाह, चीथड़े गिरे, दो कदम पे नया सूरज हम्म, बिक रहा था। क्या बात मैंने है। खुद को बांधा और रेल की पटरी सांस लेने लगी। जहां मेरे चीथड़े गिरे, दो मैंने कदम पे खुद को नया सूरज बांधा, दिख रहा था। दोबारा कहिए, दोबारा, मैंने खुद को बांधा, मैंने खुद को बांधा और रेल की पटरी सांस लेने लगी। सांस वाह लेने वाह, लगी। वाह, वाह मैंने वाह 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 मैंने खुद को बांधा और रेल की पटरी सांस क्या लेने बात, लगी। जहां वाह मेरे चीथड़े गिरे, दो कदम पे नया सूरज बिक रहा था। वाह जानो कि ये गुनाहों पे इल्हाम उतरने का लम्हा है। समझो कि कह देना आज भी मुमकिन नहीं था। आसिम। बहुत बहुत शुक्रिया, क्या खूब, बात बहुत बहुत अच्छा, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत बहुत उम्दा, बहुत बहुत उम्दा भाई, बहुत अच्छा आसिम बहुत भाई, वाह बहुत अच्छा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत अच्छे आसिम, बहुत बहुत अच्छे। शुक्रिया। आसिम जी हुसैन की नज्म। कोई और छोटी सी नज्म सुना सकते हैं आसिम, ऐसे गुंजाइश तो मैंने है इतनी, और लेकिन वो गुंजाइश है छोटी सी तो मैं नज्म हो। सुना देता जी जी हूँ। आप फिर एक छोटी सी नज्म अब इस वक्त मेरे पास नहीं है, आप फिर मुझे आप स्किप कर दें, आगे चले जाएं। नज्म है लेकिन लंबी है। ठीक है, जी ठीक नहीं है, तो फिर आप हम आगे आगे बढ़ते आगे हैं। ठीक है, आगे बढ़ें। आगे बढ़ते हैं, चले, चले, ठीक, ठीक है। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत नज्म के और गजल के बहुत अच्छे शायर, गुलजहां। नज्म और गजल दोनों अच्छी कहते हैं। तो गुलजहां, क्या सुना रहे हैं आज। मैं असल में अंजला जी, मैं किसी तैयारी के साथ बिल्कुल नहीं आया। मैं तो बस रैंडमली वो अभी बात भाई हुई तो तो आप मुझे सुना इन्हें लगा। दें, छोड़ा आपको नहीं जा तैयारी करने की सकता, जरूरत नहीं ये है। माशाल्लाह साहिब किताब हैं। इतना अच्छा इनको शायर इन्हें हमारे कहो साथ अपनी मौजूद किताब है, पकड़े। ऐसे तो हो ही नहीं सकता। ये इन्हें नहीं छोड़ा जा सकता किसी भी सूरत। ये तो आज पहली मर्तबा गुलजहां को सुनना मुखातिब है, हो रहा हूँ इसमें कोई तैयारी नहीं मैं। है। आपको मतबूआ और गैर इसमें मुतबा भी शर्त नहीं, कोई भी कुछ भी सुनाइए। इन्हें कहीं अपनी किताब पकड़ ले, माशाल्लाह किताब इनकी आ गई है। किताब पकड़ ले भाई, और क्या तो। नहीं, मैं किताब तो खैर वो पढ़ने वालों के लिए छाप दी है। अभी जो लिखा हुआ है मैं वही उनमें से कुछ देखता हूँ। जरूर आ, जरूर। नहीं, हम मुंतजर हैं आपके, तो हम आपकी बहुत शायरी के शुक्रिया। फैन। मैं अब आपकी मोहब्बत का ममनून हूँ।
ایک نظم ہے کپڑوں سے جھانکتی نظم عنوان ہے اس کا. واہ کیا بات. نشی نظم ہے کہ الماری میں کھڑی شرٹ پہ بوسے اور ٹیبل پہ پڑی تصویر پہ توجہ میری حیرت کو سرخ کر دیتے ہیں. الماری میں کھڑی شرٹ پہ بوسے اور ٹیبل پہ پڑی تصویر پہ توجہ میری حیرت کو سرخ کر دیتے ہیں. ٹیرس پہ بارش کا بالغ اشارہ، ٹیرس پہ بارش کا بالغ اشارہ، اس کے بال کھلنے اور کپڑے گیلے ہونے سے پہلے تک مانوی حوالے سے ہوس کا متضاد تھا. ہاں کیا بات ہے. ٹیرس پہ بارش کا بالغ اشارہ، اس کے بال کھلنے اور کپڑے گیلے ہونے سے پہلے تک مانوی حوالے سے ہوس کا متضاد تھا. اجتماعی محبت کا رجحان ہمارے معاشرے کا وہ رویہ ہے جسے شریعتی یا معاشرتی رد نہیں ملتی. حمل زدہ آوازوں، برہنہ رشتوں، ابارشن یافتہ خوابوں کی وجہ سے حلال جسم تک رسائی ممکن نہیں رہی. واہ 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 بہت کیا بات ہے. بہت شکریہ. اجتماعی محبت کا رجحان ہمارے معاشرے کا وہ رویہ ہے جسے شریعتی یا معاشرتی رد نہیں ملتی. حمل زدہ آوازوں، برہنہ رشتوں، ابارشن یافتہ خوابوں کی وجہ سے حلال جسم تک رسائی ممکن نہیں رہی. اجنبی آنکھیں 70 پردوں میں بھی عورت کو کھوج لیتی ہیں. میں اس نظم کی آخری لائن خالی چھوڑ دوں گا، میں اس نظم کی آخری لائن خالی واہ چھوڑ دوں گا کیونکہ میں جانتا ہوں ابہام نظم سے زیادہ عورت کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے. کیا بات. کیا بات. بہت اچھے بہت اچھے. ایک اور نظم ہے ستارے کی قیمت، اس کا عنوان ہے. عنوان بتائیے مجھے دوبارہ. ستارے کی قیمت. ستارے کی قیمت بہت اچھی. جی ضرور بالکل. بہت شکریہ. مجھے خریدنا ہے ایک بستر جس پر کروٹوں کے بغیر ستارے کی قیمت. جگراتے یا شرطیہ ہو. ہیلو، میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی. مجھے خریدنا ہے، مجھے خریدنا ہے ایک بستر جس پہ جی کروٹوں کے آ رہی ہے بغیر. گلجان آ رہی ہے. جی جی، میں نظم دوبارہ سے شروع کرتا ہوں. جی جی شاید دوبارہ. آواز سے کچھ آ رہا ہے کہ مجھے خریدنا ہے ایک بستر جس پہ کروٹوں کے بغیر جگراتے کا نظریہ شرطیہ ہو. مجھے خریدنا ہے ایک گھر جس میں تنہائی اور میں یکساں حصے دار ہوں. واہ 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 واہ. واہ مجھے بہت شکریہ. مجھے خریدنا ہے ایک لیمپ جس کے نیچے تمہارے خط روشنی کے حروف تہجی میں مجھے تشفی آمیز دلاسے دے سکیں. مجھے خریدنا ہے ایک سمندر جس کا تعلق دریاؤں سے نہ ہو اور اس سے ملنے کے لیے تیرنا ضروری نہ ہو. بہت اچھی. مجھے خریدنا ہے ایک بہت شکریہ. مجھے خریدنا ہے ایک دریا جو ایک گھڑے میں مکمل ہوتا ہو جس کے پانی سے عکس دیکھنے پر سلوٹیں نہ دکھتی ہوں. مجھے خریدنا ہے ایک دوست جسے بات نظم کی صورت نہ بتانی پڑے. بہت اچھی بہت اچھی. کیا بات ہے بھائی. کیا بات ہے. بہت اچھی. مجھے خریدنا بہت ہے اچھے. ایک دوست جسے بات نظم کی صورت نہ بتانی پڑے. مجھے خریدنی ہے دو آنکھیں دیکھنا جن کا مسئلہ نہ ہو. واہ کیا بات. بہت شکریہ. مجھے خلا کا ایک ایسا حصہ خریدنا ہے جہاں موجودگی کا امکان صفر ہو، وہاں جا کر میری گمشدگی تشہیر نہ پا سکے. مجھے خریدنی ہے ایک رات جس کے تمام کنارے پیمائش سے مبرہ اور سورج کی پکڑ سے محفوظ ہوں، خالص اندھیرا نایاب دن. کیا بات. مجھے خریدنی ہے ایک کائنات جس میں ایک ستارہ میرا ہم مزاج ہو، تمہاری یاد اور غم منانے کے لیے
اس پر اجازت نہ لی جاتی ہو اور کسی کیا بات ہبل یا جیمز ویب ٹیلیسکوپ سے اس پر نظر رکھنا ممکن نہ ہو۔ بہت اچھے، واہ بہت ستاروں کی واہ قیمت بہت بہت شکریہ۔ مجھے خریدنی ہے ایک کائنات جس میں ایک ستارہ میرا ہم مزاج ہو، تمہاری یاد اور غم منانے کے لیے اس پر اجازت نہ لی جاتی ہو اور کسی ہبل یا جیمز ٹیلیسکوپ سے اس پر نظر رکھنا ممکن نہ ہو۔ ستاروں کی قیمت خواب سے زیادہ نہیں ہوتی۔ ہاں واہ ستاروں کی ستاروں کی قیمت ایک خواب سے زیادہ نہیں ہوتی۔ بہت اچھی، واہ بہت ستاروں کی قیمت بہت خواب سے زیادہ نہیں ہوتی۔ بہت واہ خوب۔ آخر میں ایک آزاد نظم سنا کے اجازت چاہوں گا۔ جی سادہ ضرور۔ نظم ہے، سوال کرنا گناہ نہیں ہے، اس کا عنوان ہے۔ ہوں مجھے زمانوں کی سرحدوں کا پتہ نہیں ہے، کہاں پہ حد ہے کہاں پہ ناقہ، کہاں پہ آزاد گردشیں ہیں، کہاں معاون فضا کا ایثار اور کہاں پر ہے غیر فطری کشش کی جکڑن سے پر علاقہ۔ کوئی بتائے سفر کا مذہب، منظرے تو خدا نہیں ہے۔ کوئی بتائے، کیا بات ہے، بہت واہ خوب، کوئی بہت خوب۔ بتائے، بہت شکریہ، کوئی بتائے سفر کا مذہب کہ منزلیں تو خدا نہیں ہیں۔ اصول، بہت شکریہ، اصول کیسے بنے بتاؤ، ہمارے اندر سے لوگ آخر رسول کیسے بنے بتاؤ۔ واہ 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 واہ، کیا بہت اچھے، بات ہے، کیا بات بہت ہے، اچھے۔ بہت اچھے۔ اصول کیسے بنے بتاؤ، ہمارے اندر سے لوگ آخر رسول کیسے بنے بتاؤ۔ بتاؤ۔ بدن کی خوشبو کا کیا مرکب، خدا کے چہروں سے پھول کیسے بنے بتاؤ۔ بہت اچھے، واہ بہت شکریہ۔ بدن کی خوشبو کا کیا مرکب، خدا کے چہروں سے پھول کیسے بنے بتاؤ۔ حسین رستوں کے رد میں منظر ببول کیسے بنے بتاؤ۔ واہ کہانی چوگرد چوکڑی بھر کے بیٹھی گم ہے، کہانی چوگرد چوکڑی بھر کے بیٹھی گم ہے، کہیں سے چوپال کے لوازم اٹھا کے لاؤ۔ ثقیل آنکھیں گھنی سماعت تھکی ہوئی زندگی سے اکتائے لوگ، لوگوں کی خواہشوں کا قدیم الاؤ اٹھا کے لاؤ۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، نمک کے بہت اچھے، پانی پہ بہت اچھے۔ کائی جمنے کا استعارہ کہاں سے آیا۔ واہ کسک کے پانی پہ کائی جمنے کا استعارہ کہاں سے آیا، یہ روز مرہ کی جنگ کب تک چلے گی، کب تک سماج خوابوں کی میتوں سے کمائی کرنے کے فن گھڑے گا۔ میں پوچھتا ہوں، واہ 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 واہ، بہت خوب بہت خوب جی، واہ بڑی محبت، کسک کے پانی پہ کائی جمنے کا استعارہ کہاں سے آیا، یہ روز مرہ کی جنگ کب تک چلے گی، کب تک سماج خوابوں کی میتوں سے کمائی کرنے کے فن گھڑے گا۔ واہ، میں پوچھتا ہوں، زمین پر ہم فقط لکیروں کو پیٹنے پر ہی خوش رہیں گے کہ اس سے آگے آہا کوئی کہانی آہا ہمارے کردار بہت کیا لے اچھے، بات ہے، کیا بہت بات ہے، اچھے، واہ کیا واہ بات ہے، واہ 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 کیا واہ، بات بہت ہے، خوب جی۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ آخری پیکٹ دوبارہ سنیے گا کہ کسک کے پانی پہ کائی جمنے کا استعارہ کہاں سے آیا، یہ واہ روز مرہ کی جنگ کب تک چلے گی، کب تک سماج خوابوں کی میتوں سے کمائی کرنے کے فن گھڑے گا۔ میں پوچھتا ہوں، زمین پر ہم فقط لکیروں کو پیٹنے پر ہی خوش رہیں گے کہ اس سے واہ آگے کوئی کہانی کیا ہمارے بات کردار لے کے ہم سے گلے ملے گی۔ سوال بہت کرنا واہ اچھے، گناہ نہیں ہے، ہے، واہ، سوال واقعی کرنا گناہ یہ بہت خوبصورت سوال ہے اور کوئی گناہ نہیں ہے، بہت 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 خوب، اچھا بہت بہت خوب، خوب۔ واہ بہت خوب، بہت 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 شکریہ، خوب، اچھا۔ بہت بہت شکریہ، اچھے، بہت اچھے۔ جزاک گل جہان کی اتنی اچھی نظمیں ہم نے سنی اور خوشی ہو رہی کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ابھی کی معجبین بھی کوئی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ چلیے اب آگے بڑھتے ہیں، خیر
दोस्त ज्वाइन करते जाएंगे। नजमा मंसूर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। नजमा साहिबा, आप तो बहुत अच्छी नज़में लिखती हैं और नजमा साहिबा तजज़ीब बहुत अच्छे करती हैं। हम उनसे नज़में सुन रहे हैं। नजमा साहिबा, आपसे दरखास्त है। जी बहुत शुक्रिया जनाब सदर की इजाज़त से। जी जी जी। बीबी नजमा बीबी, आप तो, आपको तो माशाल्लाह काफी वो जो नज्म पे जो कमांड है, ये तो जदीद नज्म का आप तो वो हवाला है माशाल्लाह। तो इरशाद सुनाएं। जी जी जी, बिल्कुल। नज्म का उन्वान है, बहुत शुक्रिया सर। नज्म का उन्वान है नींद आंखें ढूंढती है। वाह। नींद आंखें ढूंढती है, शहर की आखिरी बत्ती गुल हो चुकी है। आंखें स्क्रीनों के जहरीले नीले समंदर पर झुकी हैं, जहां बर्की लहरें मछलियों की तरह ख्वाबों का गोश्त नोचती हैं। वाह। मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल जी आ आ रही रही है, है। बहुत अच्छी आवाज आ ताज़ा। रही है। जी, जहां बर्की लहरें मछलियों की तरह ख्वाबों का गोश्त नोचती हैं, जहां 24 वाह घंटे खोपड़ियों के जिंदान में फिक्र का आरा चलता है। हवा वाह। पटसन के पर्दों को गुदगुदाती है और चांद की जर्द लकीर फर्श पर रेंगती हुई रुक जाती है। वाह कमरे के कोने वाह में खड़ी एक धुंधली सी बेचैन शुबाहत, जिसके हाथ में ख्वाबों की पोटली है और आंचल में नींद के साए, परेशान खड़ी है। जानते हो वाह। क्यों? क्योंकि वो अब आंखें ढूंढती है। वो थक गई है इन खाली बेनूर स्क्रीनों पर सर पटक पटक कर, जहां नीली रोशनियों ने ख्वाबों का लहू पी लिया है। वो थक वाह। गई है वाह इन दिमागों के बाहर पहरा देते देते। पहले नींद आती थी तो आंखें मूंद ली जाती थी, अब नींद आती है तो पलकों पर पहरे बिठा दिए जाते हैं। वाह। वो बहुत अच्छा। एक एक बिस्तर के वाह पास जाकर थपकी देना चाहती है, पर हम्म। वहाँ मसरूफियत का शोर है, अंदेशों की बाज गश्त है और कल को मुट्ठी में करने की तड़प। मैं कहाँ वाह जाऊं? नींद ने रात के स्याह सुकूत से पूछा। मुझसे तो अब इन जागती लाशों का बोझ उठाया नहीं जाता, जिन्हें आराम से खौफ आता है। वो वाह ढूंढती है कोई ऐसी आंख जो थकन से चूर हो, जो स्क्रीन के शराब से आज़ाद हो और जिसके पीछे दौड़ता हुआ कोई हजूम ना हो। वो भटक रही वाह है गलियों वाह। वाह में, छतों पर, तारीक दालान वाह में, कि कोई तो अपनी खिड़की खोले, कोई तो अपने जागने का जवाब बदले। कहीं वाह तो वो सुकून से गिरा वाह वाह सके वाह अपने पर्दे। वाह। पर अफसोस, वाह। बहुत कोई पर तो अपने अफसोस जागने का रोशन जवाब स्क्रीनों वाह के पर अफसोस रोशन स्क्रीनों के इस अंधे दौर में बिस्तरों, दबीज दबीज कालीनों और कुर्सियों पर इंसान नहीं, लाशें पड़ी हैं। वाह वाह और वाह। नींद बहुत वाह अच्छा। वाह बहुत अच्छा। वाह और वाह वाह। और नींद बहुत खूब वाह नींद नींद अब फुटपाथ पर सोती है। पर अफसोस बहुत रोशन खूबसूरत। स्क्रीनों के इस अंधे दौर में बिस्तरों, दबीज कालीनों और कुर्सियों पर इंसान नहीं, लाशें पड़ी हैं और नींद अब फुटपाथ पर सोती है। बहुत शुक्रिया। वाह वाह। बहुत अच्छा। बहुत बहुत खूब उम्दा नज्म, बहुत उम्दा, बहुत खूब बहुत उम्दा, वाह वाह बहुत उम्दा वाह थैंक नजमा यू, साहबा, बहुत बहुत उम्दा शुक्रिया, नज्म। बहुत शुक्रिया। वाह। अच्छा। और ये एक सुनाइए नजमा छोटी सी और साहबा, और नज्म है। सुनाइए। जी जी, एक हाँ नज्म है, इसका जी। उन्वान है वक्त की दहलीज पर। वक्त की दहलीज पर। जी, वक्त की दहलीज पर। जी। वक्त एक दरिया है, मगर हम अक्सर इसके किनारे उगे हुए पीपल की जड़ बन जाते हैं, अपनी ही वाह। मट्टी में धंसे,
अपनी ही सांसों की नमी से बंधे हुए। किसी पुराने घर की सब्ज काई लगी दीवार पर धूप का एक टुकड़ा ठहरा रहता है और हम समझते हैं दिन वहीं रुक गया है। सुर्ख ईंटों से बने आंगन में हवा जब पुरानी यादों की गर्द उड़ाती है तो पीढ़ी पर रखा खाली बर्तन माँ की हथेली सा गर्म महसूस होता है। बावर्ची खाने के धुएं में वक्त दुख को धीमी आंच पर रखकर यादों की देगची में उबालता रहता है। बावर्ची खाने के धुएं में वक्त दुख को धीमी आंच पर रखकर यादों की देगची में उबालता रहता है। छत पर लेटे हुए तारे गिनना दरअसल अपने बिखरे ख्वाबों की हाजिरी लेना है। हर सितारा एक अधूरा जुमला, हर सितारा एक अधूरा जुमला, हर जुमला एक छोटा सा जख्म। लम्हे कभी हथकड़ी की सूरत आते हैं, कभी रेशमी दुपट्टे की तरह गर्दन से ढलक जाते हैं। हमें खबर भी नहीं होती कि कौन सा लम्स हमें आज़ाद कर रहा है और कौन सा कैद। कभी कभी एक मामूली सी चाय की प्याली वक्त के होंठों का बोसा बन जाती है। क्या बात। उसका जायका जुबान पर नहीं रूह के किसी पोशीदा गोशे में सिफ्त होता है। कोई सरगोशी कान में नहीं दिल की दीवार पर लिखी जाती है। कोई मुस्कुराहट आईने में नहीं, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। मुस्कुराहट आईने में नहीं तन्हाई के अंधेरे में चिराग रख जाती है। और सन्नाटा वो तो एक शफाफ कमरा है जहाँ कह कहे अपनी बाज़गश्त उतार कर नंगे पांव चलते हैं। बहुत अच्छे। हम थक कर जब दीवार से टेक लगा लेते हैं तो जिंदगी हल्के कदमों से हमारे पास से गुजरती है, जैसे कोई शरारती बच्ची आंख मिचौली जीत कर भी हमें छूने से गुरेज करे। वक्त नहीं रुकता, बहुत अच्छे। वक्त नहीं रुकता, ये सच है। मगर कहीं ना कहीं हम खुद को किसी लम्हे की दहलीज पर रख आते हैं। मगर कहीं ना कहीं हम खुद को किसी लम्हे की दहलीज पर रख आते हैं और फिर उम्र भर इस दरवाजे की दस्तक सुनते रहते हैं। ठक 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 ठक। बहुत अच्छे। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे। बहुत अच्छा नजमा साहब, बहुत अच्छा, बहुत उम्दा बहुत अच्छा, इख्तिताम। बहुत अच्छा। बहुत क्या अच्छा खूब, बहुत इख्तिताम है, शुक्रिया, क्या अच्छा इख्तिताम है। बहुत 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 शुक्रिया, भैया बहुत माशाल्लाह शुक्रिया। है ना, बहुत वाह, एक छोटी सी नज्म और सुना दे नजमा। छोटी सी हाँ, छोटी सी छोटी नज्म। सी न ढूंढनी पड़ेगी छोटी। छोटी कितनी छोटी हो? या अल्लाह, कितनी जब तक हम छोटी हो ये जब तक बताएं। महक जैसी कुछ जब तक महक जैसी कुछ तलाश कर रही है। हाँ? जो सारी है सुन ले, छोटी नजर ढूंढने में वक्त लग जाएगा। अच्छा जो चले, दस्तयाब है छोटी वो सी तो मिल सुन गई है। चले, छोटी सी मिल गई चले, है, मिल गई है आसिम, छोटी सी। आसिम हाँ। आप बहकाइए मत। ये नज्म है। अच्छा, आजकल ना मुझ पे ना पिछले दिनों 1 साल से मैं पढ़ रही थी ये बलोची लिटरेचर और बलोच की जो तारीख है उस हवाले से। तो ये काफ़ी सारी मेरी जी ना जी, नज़में इस तरह की हुई हैं उस पस मंज़र में। तो ये मैं एक छोटी सी आपको नज़्म सुनाती हूँ। इसका उन्वान है मकरान की सब्ज खामोशी। जी। अच्छा। जिंदगी एक थका हुआ काफिला थी जो मुद्दतों हंगोल की आग में भटकता रहा। जिंदगी एक थका हुआ काफिला थी जो मुद्दतों हंगोल की आग में भटकता रहा। फिर अचानक कहीं से एक तिलम फूटा जैसे उसकी ठंडी सांस हो। मैंने चाहा भी कि मेरी उम्र किसी जख्मी आहू की तरह मकरान की सब्ज खामोशी में जा गिरे,
जहाँ खुशबुएं कब्रों पर पहरा देती हैं और वाह मौत नींद की तरह नरम हो, मगर खौफ ये है कि कहीं लवार मुझे उठाकर किसी उजड़े हुए क्लाट में न फेंक दे, जहाँ वाह दीवारें जिंदा हो, जहाँ दीवारें जिंदा हो और सकूत ने हर आवाज को ऐसे निगल लिया हो जैसे सहरा अपने कदमों के निशान निगल लेता है। वाह बहुत बहुत शुक्रिया। खूब बहुत खूब बहुत वाह खूब वाह बहुत खूब, बहुत खूब। वाह क्या खूबसूरत नज्म है। क्या उन्वान था नजमा, इसका बहुत अच्छा। उन्वान क्या था? इसका उन्वान था मकरान की सब्ज खामोशी। इसमें ठीक कुछ ठीक ठीक बलोची ठीक। लफ्ज आए हैं ना। वो ग्लोच के वो तनाजुर में लिखी है ना, वो बता रही है हाँ बलोचिस्तान जी, के हाँ तनाजुर हाँ सही बलोचिस्तान सही के तनाजर में, सही तो इसमें कुछ सही। बलोची ग्लोच अदब लफ्ज के आए ठीक हैं तनाजुर में। जी। ठीक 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 ठीक। नजमा मंसूर की नज्में हम सुन रहे थे, बहुत खूबसूरत नज्में, बहुत उम्दा इंदिरा नज्में। जी, इंदिरा जी, नाजिया तो आज मसरूफ हैं, तो आपको दावत कलाम मैं दूं या आप खुद ही पेश करेंगी कुछ? मैं मैं आप मैं मैं करेंगे पहले महर जैदी से पूछ लूं, डॉक्टर महर जैदी से, जी? क्योंकि उनकी क्लास आप का मुझसे वक्त। डॉक्टर फरमाइए महर कुछ जैदी अपनी। आप मौजूद हैं? जी मैं मौजूद हूँ, लेकिन अभी कुछ पेश कर सकती नहीं हूँ क्योंकि इस वक्त ऐसी सिचुएशन नहीं है कि मैं कोई कलाम, और ताज़ा तो कुछ लिखा ही नहीं है बहुत अरसे से। ताज़ा की तो कोई शर्त नहीं है, ताज़ा की शर्त नहीं है। हाँ बरसूरत इस वक्त तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए सामान निकालना। तो आप सुनाए एंजिला और नजमा मंसूर की इतनी उम्दा नज़में सुन के फिर तो मेरा वो जब आप बहुत हलवा मीठा बहुत मजे मजे की चीजें खा ले तो दिल सैर हो जाता है ना, नहीं फिर नहीं, उसके इस तरह ना बाद सोचे, ऐसे ना सोचे, आप लेकिन ऐसा ना सोचे। अगर आपके लिए सुनाना आप मुमकिन है सुनाइए बस तो अब। जरूर सुनाइए। हाँ नहीं नहीं, अभी आप पढ़िए ना, आप पढ़िए तो मैं देखती हूँ, मैं अगर कोई पुरानी निकाल लूँ तो फिर मैं पढ़ लूंगी आपके बाद। चलो ठीक आप है पहले ठीक है पढ़िए। ठीक है ठीक है ठीक है, आप जब तक निकाले, मैं मैं साहिब सदर की इजाजत से अपनी एक ताज़ा नज्म सुनाऊंगी। और इस नज्म का जी उन्वान है मीराबाई कृष्ण भक्ति से। जी जी जरा दोबारा दोबारा ये बताइए। दोहरा उन्वान दीजिएगा जरा। उन्वान मीरा दोबारा बताएं। एक नामौजूद की भक्ति करके तुम कैसी जहन साजी कर रही थी। हम्म जी मीरा एक साहब। नामौजूद की भक्ति करके तुम कैसी जहन साजी कर रही थी। वो जो तुम्हारा नहीं था, वो सिर्फ, जी कुछ कह रहे हैं? आवाज नहीं आ रही। आवाज थोड़ी कम है आपकी, आ तो रही है लेकिन कम आवाज आ रही है। और उन्वान भी बताया, और दोबारा से शुरू करें नज़्म। उन्वान भी दोहरा दें। अंजला जी, आप हैं हमारे साथ? मुझे लगता है सिग्नल प्रॉब्लम है हाँ जी। और वो नेट का उनको तो मेरा ख्याल है डिस्कनेक्ट ही हो गई हैं। जी वो ड्रॉप हो गई हैं। जी। जी वो बिल्कुल वो डिस्कनेक्ट हो गई हैं। चलें डॉक्टर महजदी, आपने कुछ ना कुछ तलाश कर लिया होगा, उतनी देर में आप सुना दीजिए। क्या मैं डिस्कनेक्ट हो गई थी? आ गई आ गई। आ गई हैं, अंजिला आ गई तो हैं। दोबारा शुरू कीजिए। इसलिए उन्वान से शुरू कीजिएगा, उन्वान समझ नहीं आएगी। यार हेलो। डॉक्टर साहब, आपकी आवाज तो आ रही है, हम जरा अंजना जी का इंतजार कर रहे हैं कि शायद वो बहाल हो जाए कनेक्शन उनका। हाँ आजकल बड़ा प्रॉब्लम है, नेट का बहुत ज्यादा मसला बना हुआ है। हम्म।
क्या جی मेरी انجلا आवाज आ रही है? جی اب آ رہی ہے آواز. سنا دیجیے اب پروگرام سمیت. پھر نہیں آ رہی آواز. وہ میرا خیال ہے بار بار ڈسکنیکٹ ہو رہی ہیں. جی تو ڈاکٹر محض زیدی صاحبہ سے درخواست کریں کہ جی وہ چلے شروع کریں. ڈاکٹر مہر زیدی آپ اگر نے کچھ نہ کچھ ڈھونڈ لیا ہوگا تو آپ ہمیں سنا دیجیے کچھ. اچھا تو بس یہ پرانی لکھی ہوئی ہیں، تو یہ ذرا صاحب صدر کی اجازت سے میں جی پیش کرتی ہوں. جی ارشاد فرمائیں. ہمارے دیکھے چہرے ہمارے اندیکھے چہرے اندیکھے چہرے ہمارے اندیکھے چہرے چیخ رہے ہیں، پر تمہارے کانوں میں آواز نہیں آتی. वाह. واہ. کوئی جوں تک نہیں رینگتی، ہم گلا پھاڑ پھاڑ کر چیخ رہے ہیں، آخر میں ہماری آواز سسکیوں میں بدل جائے گی. واہ. اور تم کمینے بدماش لوگ ہمارے کاندھوں پر لدے گندے سڑے بدبودار لاشیں ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ٹھنڈی بوتلیں پی رہے ہوگے. वाह. ہمارے اندیکھے چہرے چیخ رہے ہیں، پر تمہارے کانوں میں آواز نہیں آتی. کوئی جوں تک نہیں رینگتی، ہم گلا پھاڑ پھاڑ کر چیخ رہے ہیں، آخر میں ہماری آواز سسکیوں میں بدل جائے گی. اور تم کمینے بدماش لوگ ہمارے کندھوں پر لدے گندے سڑے بدبودار لاشیں ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ٹھنڈی بوتلیں پی رہے ہوگے. ابھی تمہاری باری آئے گی، ٹھہرو، جلد تمہارے جھوٹے ایوان الٹ دیے جائیں گے. واہ. ہماری چیخیں تو برف بن جائیں گی، مگر تم بھی سرد خانے میں پڑے ہوگے. ابھی تمہاری واہ. باری آئے گی، ٹھہرو، رکو، بہت جلد تمہارے جھوٹے ایوان الٹ دیے جائیں گے. ہماری چیخیں تو برف بن جائیں گی، مگر تم بھی سرد خانے میں پڑے ہوگے. کوئی تمہارا چہرہ वाह. پہچاننے کے لیے نہیں آئے گا. واہ. کوئی کتا تم پر پیشاب تک نہ کرنا چاہے گا. تم صرف اندیکھے چہرے رہ جاؤ گے. واہ. واہ. واہ واہ बड़ी واہ. तल्ख नज़्म है. بہت. جی ہاں، تلخ حقیقت जी تلخ. बिल्कुल. تو یہ آپ آ گئی تو میں اس وقت وہ کر رہی تھی. یہ آپ ٹال مٹول کر رہی تھی، اگر میں نہیں جاتی تو آپ چلاتی کیسے؟ نہیں، اصل میں وہ پرانا فون سے پھر یہ ڈھونڈنا پڑتا ہے، کیونکہ کچھ پتا نہیں ہوتا نا، تو تیاری نہ کی بھی ہو تو. کوئی بات نہیں. نہیں آپ نے جو سنایا وہ آپ اور سنائیے. نجمہ، مہر، آپ اور سنائیے. ہاں، نجمہ کے بعد تو یعنی اتنا اچھا. چلے ایک اور تلخ، بہت ہی تلخ تھی، قیامت خیز جی جی. وہ منظر تھا. اچھا چلیے جائیے، صحیح ہے. تو یہ 2013 میں جو کوئٹہ میں سانحہ ہوا تھا اس پہ لکھی تھی، وہ سنا دیتی ہوں. آج کوئٹہ میں قیامت
صغریٰ کا منظر تھا، آج کوئٹہ ہوں میں قیامت صغریٰ کا منظر تھا۔ خون، لتھڑے لاشیں، زخمی جسم اور ٹوٹے دل۔ میں بھی یوں ہی بھٹکتی رہی ان سارے لوگوں کے ساتھ جو اپنے پیاروں کو ڈھونڈتے رہے۔ میں اپنے خون واہ جگر کو پوچھتی رہی، پر وہ رشتہ رہا، ٹپکتا رہا میرا درد، نہ مٹنے والا کرب۔ میں نہیں بھولوں گی اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں اور بھائیوں کے دل کا درد، ہر روز جو وہ سہتے ہیں۔ ہے کوئی چارہ گر واہ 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 جو اس پر واہ واہ مرہم رکھے؟ بہت آداب۔ اچھا۔ ہے کوئی ہوں چارہ گر جو اس پر مرہم رکھے؟ ہے کوئی روکنے والا اس بے رحم اسلام کے پیروکاروں کو؟ کیا یہی اسلام ہے؟ میں بھی مسلمان ہوں، پر اب میرا سر جھکا ہے شرم سے جب کوئی کہتا ہے کہ پراؤڈ ٹو بی اے مسلم، تو ہوں میں منہ پھیر لیتی ہوں۔ حقارت سے میری پیشانی پر بل پڑ جاتے ہیں، جیسے وہ جھوٹ بولتا ہو، کفر بکتا ہو۔ I am not proud to be Muslim, not in these times, not in Pakistan۔ کیسے اپنے کلیجے کو سنبھالوں سوات کی بےرحم درد بھری حملے دیکھ کر؟ آج سوات میں قیامت کا منظر تھا، وہاں درد کا ہوں سرخ دریا بہہ رہا تھا۔ ایسی پیاری جگہ کو ان درندہ صفت لوگوں نے ایک جہنم بنا دیا۔ یہ ظالم اپنے خدا کے فرمان کو بھی جھٹلاتے ہیں۔ دین میں زبردستی نہیں، ایمان دینے والا بھی صرف خدا ہے۔ پوری دنیا میں کئی کروڑ مسلمان نہیں، کیا سب کو موت کے گھاٹ اتارو گے؟ اور بیچارے شہیدوں نے کیا جرم کیا؟ ہے کوئی یہ چیخ و پکار سننے والا؟ بولو، ہے کوئی مددگار؟ یہ آپ کو یاد ہوگا اوپر تلے جی 2 واقعات ہوئے تھے 2013 میں، بہت ہی اندوناک۔ یہ اس وقت کی تھی ہوں میں نے، تو ہوں بس آج تو اس کی صحیح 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 سے ہاں تلخ بالکل یاد ہے۔ خبریں سنائی ہوں نے۔ ٹھیک۔ نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلیے ہمیں اچھا لگا آپ کو جوائن کر سکی، بہت بہت شکریہ مہر زیدی، اور اس شکریہ۔ تمام عرصے میں صفیہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم صفیہ۔ اچھا چلیں، آواز نہیں آ رہی۔ میں کیا میں اپنی نظم سنا دوں، اس کے بعد ہم راشد صاحب کی طرف آتے ہیں۔ جی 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 سنا بالکل دیجیے۔ بالکل شروع کیجئے، اس سے پہلے میری کہ پھر آواز آ رہی ہے؟ ڈسکنیکٹ کریں گے۔ جی آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، صاحب صدر کی اجازت سے اس جی نظم جی کا عنوان ہے، میرا بائی کرشن بھکتی سے۔ میرا بائی میرا بائی کرشن بھکتی سے۔ جی میرا ایک ناموجود کی بھکتی کر کے تم کیسی ذہن سازی کر رہی تھی؟ اچھا۔ میرا ایک ناموجود کی بھکتی کر کے تم کیسی ذہن سازی کر رہی تھی؟ وہ جو تمہارا نہیں تھا، وہ صرف اپنی ذات کا تھا۔ تم نے اسے کیا مان لیا؟ وہ ایک پتھر تھا، پتھر میں جان نہیں ہوتی، پتھر میں حس نہیں ہوتی۔ صحیح۔ تم نے اسے کیا مان لیا؟ وہ ایک پتھر تھا، پتھر میں جان نہیں ہوتی، پتھر میں حس نہیں ہوتی، پتھر زخمی کرتا ہے۔ ہاں واہ۔ میرا کرشن بھکتی
मुद्दतों से तुम पत्थर से जख्मी होने को इश्क इबादत का दर्जा देती रही। बहुत वाह खूब, बहुत खूब। वाह वाह, बहुत खूब। मीरा कृष्ण भक्ति, मुद्दतों से तुम पत्थर से जख्मी होने को इश्क इबादत का दर्जा देती रही। वाह वाह, एक क्या बात। शनाख्त के लिए, इस एक शनाख्त के लिए कितनी रियाजत से गुजरी। वाह वाह। कैसे इस एक शनाख्त के लिए कितनी रियाजत से गुजरी, कितने कष्ट उठाए। हम्म। एक शनाख्त के लिए कितनी रियाजत से गुजरी, कितने कष्ट उठाए, और एक ऐसी अंधी राह का सुझाव दिया जिसमें यकतरफा फना हो जाना मोहब्बत बावर कराया। वाह, वाह बहुत अच्छा, वाह बहुत वाह, अच्छा, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। एक ऐसी अंधी राह का सुझाव दिया जिसमें यकतरफा फना हो जाना मोहब्बत बावर कराया। तुम्हें इदराक होता कि तुम्हारे फना हो जाने से क्या फर्क पड़ जाता। हम्म वाह, वाह। क्या बात। तुम्हें अच्छा, इदराक होता कि तुम्हारे फना हो जाने से क्या फर्क पड़ जाता। हम्म सुनो मीरा, तुम एक नामौजूद के लिए मौजूद ही नहीं थी। क्या बात है। बहुत अच्छा वाह बहुत वाह, अच्छा बहुत बहुत सुंदर अच्छा। सुनो मीरा, वाह वाह, सुनो मीरा, तुम एक नामौजूद के लिए मौजूद ही नहीं थी। तुम्हें इदराक होता तुम तन्हा भी किस कदर अहम थी। हाँ, हाँ, वाह खूब। वाह सुनो मीरा, वाह। तुम एक नामौजूद के लिए मौजूद ही नहीं थी। तुम्हें इदराक होता तुम तन्हा भी किस कदर अहम थी। खुद की नफी करके कैसा जुल्म किया तुमने। बहुत अच्छे। वाह, खुद बहुत की अच्छे। नफी वाह करके वाह, कैसा बहुत खूब जुल्म किया तुमने। बहुत खूब वाह तुम्हारे खुद की नफी करके कैसा जुल्म किया तुमने। तुम्हारे नक्शे कदम पे चल के इस हम्म खित्ते की औरत पत्थर का इंतजार करते करते अपनी बिनाई को पत्थर कर बैठी। हाँ, क्या बात है। हाँ, बहुत अच्छे। वाह क्या बहुत खूब क्या बात। क्या बहुत बात खूब है, हम्म बहुत अच्छी। तुम्हारे बहुत। नक्शे कदम पे चल के इस खित्ते की औरत पत्थर का इंतजार करते करते अपनी बिनाई को पत्थर कर बैठी। मीराबाई, वाह मैं वाह तुम्हारी रियाजत, वाह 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 तुम्हारी इबादत से इनकार करती हूँ। वाह वाह बहुत वाह शुक्रिया। वाह वाह। वाह, क्या बहुत खूब, भाई, बहुत। क्या बात है, क्या इख्तितामी है। वाह बहुत हाँ, बहुत अच्छा वाह, बहुत अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया, खूब। बहुत शुक्रिया। ये बिल्कुल ताज़ा नज्म हुई है आज ही, तो मैंने सोचा आज आप लोग सुनाया जाए। तो बस मैं अब राशिद जावेद साहब से दरखास्त करती हूँ कि हमें वो आज क्या सुना रहे हैं राशिद साहब। जी, मेरा इरादा तो वाह, बहुत था सुंदर। कि बहुत से दोस्त होंगे सुनाने के लिए और काफी टाइम होगा, तो मैं मसूद कमर की सुन्नत पे अमल करते हुए नज्म सुनाऊंगा। तो क्या नज्म सुना दूं या कोई अफसाना सुनाऊं, जैसे आप कहें। आप जो मुनासिब समझे, बल्कि हम तो कहेंगे नज्म आप अफसाना भी सुनाइए सुना दे, सबने तो नज्म सुनाई है। सर। नहीं नहीं, नज्म सुनाइए, नज्म सुनाइए। अच्छा चलिए, ठीक है ठीक है ठीक है। चले फिर नज्म के बाद अफसाना भी सुन लीजिएगा, ऐसा कर लेते चलें हैं। जी। चलिए ठीक है, ऐसा कर लेते हैं। ठीक है। जी, जनाब सदर की इजाजत से दोनों ठीक है। कीजिए नज्म शाह। का, जी जनाब सदर की इजाजत से नज्म का उन्वान है अ, शाहजादा। वाह कल उसे क्लास में तारीख का सबक पढ़ाना है। वाह कल उसे क्लास में तारीख का सबक पढ़ाना है। वो तारीख जो किसी और ने लिखी, किसी और के लिए, किसी और वाह की जुबान में। वाह बहुत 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 वाह बहुत वाह बहुत, वाह बहुत शुक्रिया। कल उसे क्लास में तारीख का हाँ। सबक पढ़ाना है। वो वाह तारीख जो किसी और ने लिखी, किसी और के लिए, किसी क्या और बात, की जुबान में। वो पेंसिल हाथ में क्या लिए, बात है, क्या बात। शुक्रिया। वो पेंसिल हाथ में लिए नसाब की किताब में, जिसे रियासत ने छापा
ठेकेदार ने बेचा और उसने खरीदा, वो पेंसिल हाथ में लिए नसाब की किताब में जिसे रियासत ने छापा, ठेकेदार ने बेचा और उसने खरीदा, गुमशुदा हैरत से तारीख का एक सफ़ा देख रही है। वाह उसे वाह, क्या उसे बात मालूम, है, वाह बहुत उम्दा। बहुत शुक्रिया, बहुत क्या शुक्रिया, शानदार मौजू है राशिद साहब, वाह। बहुत शुक्रिया। उसे मालूम ही कब है कि जिसे निर्वाण मिलता है वो पहले महल में रहता है, महल जो गरीबों की पीठ पर खड़ा होता है। वाह फिर एक रोज वाह वाह वाह। फिर एक रोज वो महल छोड़कर सदियां ओढ़कर बुद्धा बन जाता है। उसकी नजरें वाह किताब में बनी हाँ हाँ। तस्वीर पर जमी हैं, उसकी नजरें किताब में बनी तस्वीर पर जमी हैं। आरजे देखो, इस तस्वीर की आंखों के हल्के में मुर्दा ख्वाहिशों की जर्दी है, मगर वाह। कौन सी ख्वाहिशें? शहजादे की हम्म, या उनकी जिन्होंने उसे कपड़े पहनाए? घने वाह बरकत के साए ने तस्वीर के गाल पर सूरज के बोसे को रोक रखा है। उसके बाल देखो आरजे, बालों की ताजगी जंगल की सब्ज घास में पड़ी है। इस घास का मालिक दोबारा कौन है? सुनाइए काशी साहब, आवाज कट गई थोड़ी, दोबारा सुना जी दीजिए ये लाइन। जी जी, मैं बताता हूँ। अ, इस तस्वीर की आंखों के हल्के में मुर्दा ख्वाहिशों की जर्दी है, मगर कौन सी ख्वाहिशें? शहजादे की या उनकी जिन्होंने उसे कपड़े पहनाए? घने बरगद के साए ने तस्वीर के गाल पर सूरज के बोसे को रोक रखा है। उसके बाल देखो आरजे, बालों की ताजगी जंगल की सब्ज घास में पड़ी है। वाह इस घास का मालिक कौन है? इसका जवाब नसाब में नहीं है। उसे बुद्धा पर रहम आता है। वो हाथ में पेंसिल घुमाती है और तस्वीर पर लकीरें खींचकर मूछें बना देती है। हाँ तस्वीर तब्दील हो जाती है, मगर नसाब नहीं बदलता, क्लासरूम नहीं बदलता, तनख्वाह नहीं बदलती। वो इस तब्दीली पर अंदर ही अंदर मुस्कुराती है कि जैसे उसने वाह दानिश की सभी कमजोरियां लकीरों के अंदर छुपा दी हैं। उसे मालूम ही कब है कि उसकी लकीरों ने अंदर की सभी आलाइशें चेहरे पर रख दी हैं। एक जरा मूछें बनाने से सभी दुख मिट गए हैं। बुद्धा दोबारा कपल वस्तु का शहजादा बन गया है। बहुत शुक्रिया, वाह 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 वाह, वाह। सही बहुत बात। बहुत शुक्रिया, अच्छा, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा। जी जी राशिद साहब, बहुत उम्दा। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपका जी अगर अफसाना। अगर जी मुमकिन हो तो कोई एक और सुना देना क्या। जी, नज्म तो बस ऐसे ही है, मैं अफसाना सुनाता हूँ आपको। जी जी। हाँ जी, अफसाने का उन्वान है फिजा में लटके हुरूफ। जी फिजा में लटके हुरूफ। जी हामिद महमूद ने कुर्सी पकड़ी और उसे घसीट कर चाय की मेज के करीब किया। उसकी उंगलियां कुर्सी के प्लास्टिक के बाजू पर जमी हुई थीं, जैसे वो कोई भारी चीज उठा रहा हो। कमरे में 20-25 लोग थे, सब अदीब और शायर, सब एक दूसरे की बातें सुनने में मसरूफ। चाय की प्यालियों की खनक थी और किसी ने सिगरेट का धुआं छत की तरफ उड़ाया था, जो मध्यम रोशनी में फैलकर नीलगूसा हो गया था। हामिद ने माइक को थपथपाया, उसकी आवाज स्पीकर से टकराकर लौटी तो सब खामोश हो गए। हामिद ने कहा, तख्लीक पर बात करते हैं, तख्लीककार पर क्यों नहीं? कमरे में सरगोशियां हुई। सामने की कतार में बैठे खालिद अनीस ने गर्दन झुकाकर साजिद हसन से कुछ कहा। साजिद ने होंठ हिलाकर इस्पात किया। उनके दरमियान बैठी एक खातून ने अबरू उठाकर उन्हें देखा, फिर नजरें हामिद पर जमाए रखी। हामिद ने बात शुरू की, लेकिन उसकी आवाज में वो पुराना जोश नहीं था। वो कह रहा था कि अफसाना सिर्फ कहानी नहीं होता, अफसाना तो वजूद का एक हिस्सा है। लेकिन उसके अल्फाज किसी बेवजन सी चीज की तरह फिजा में लटक रहे थे।
چند دن پہلے کی بات ہے، حامد لاہور کے ایک ادبی کیفے میں بیٹھا تھا جہاں دیواروں پر معروف شعراء کے اشعار لکھے تھے اور فریم شدہ تصاویر آویزاں تھیں۔ رخشی سامنے والی کرسی پر بیٹھی تھی، اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا اور اس کی آنکھوں میں وہ عجیب سی چمک تھی جو شاعروں کو دیوانہ کر دیتی ہے۔ رخشی نے نئی نظم سنائی تھی۔ نظم میں سمندر تھا اور تنہائی اور لہروں کا ایک مسلسل سفر تھا جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ حامد نے کہا، تمہاری شاعری میں پانی بہت خوبصورتی سے اترتا ہے، جیسے تم خود۔ وہ رکا، پھر بولا، جیسے تمہارا قد، تمہارے کندھوں کا جھکاؤ، تمہارے بالوں کا مخصوص انداز سے گرنا، سب کچھ شعری پیرائے میں ڈھل جاتا ہے۔ تم خود ایک نظم ہو رخشی۔ رخشی ہنس دی۔ اس کی ہنسی میں کوئی تکلف نہیں تھا، کوئی جھجک نہیں تھی۔ اس نے کہا، حامد، تم نے عجیب بات کہی، شاعری پر داد دو، میرے بالوں پر نہیں۔ حامد نے کہا، تمہارے بال تم سے جدا نہیں اور تمہاری شاعری تمہارے وجود سے جدا نہیں۔ تم خوبصورت لکھتی ہو، تم خود خوبصورت ہو، میں یہاں خوبصورتی کی تعریف کر رہا ہوں، کسی اور چیز کی نہیں۔ لیکن خالد انیس کو یہ منظر پسند نہیں آیا۔ وہ کیفے کے دوسرے کونے میں بیٹھا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس نے ساجد حسن سے کہا، دیکھا تم نے، ڈورے ڈال رہا ہے، شاعری کا بہانہ ہے۔ ساجد نے سر ہلایا، بری نیت ہے اس کی، میں نے پہلے بھی کہا تھا، حامد کی تعریفوں پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ ان کے پیچھے بیٹھی نجمہ نے کہا، شاید تم دونوں غلط سمجھ رہے ہو، حامد ایسا آدمی نہیں، وہ کم ہی کسی کی تعریف کرتا ہے، اور اب جو بات کر رہا ہے کسی رازداری سے نہیں کر رہا، ہمیں سنائی دے رہی ہے اس کی بات۔ خالد نے کہا، تم عورتیں کیا جانو، تم مرد کی نظر میں فرق نہیں کر سکتی۔ نجمہ خاموش ہو گئی۔ اس نے چائے کا آخری گھونٹ لیا اور کیفے سے باہر نکل گئی۔ باہر شام ڈھل رہی تھی اور مار روڈ پر روشنیاں جلنا شروع ہو گئی تھی۔ اگلے روز حامد اپنے کمرے میں بیٹھا اخبار کے لیے کالم لکھ رہا تھا۔ اس نے لکھا، اگر میں کسی پینٹنگ کی تعریف کروں، کسی عمارت کی، کسی باغ کی، تو اسے فنی حساسیت کہا جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں، واہ، کالم نگار صاحب ذوق ہیں۔ لیکن اگر میں کسی عورت کی شخصیت یا اس کے جسم کے تناسب کی تعریف کروں تو اسے جنسی کشش کیوں سمجھا جاتا ہے؟ کیا خوبصورتی صرف بے جان اشیاء کا حق ہے؟ کیا پھول کی خوبصورتی پر بات کرنا جائز ہے لیکن عورت کی خوبصورتی پر بات کرنا گناہ؟ یہ دوغلا پن کیوں؟ صبح اس نے کالم اخبار کے دفتر بھیج دیا۔ 2 گھنٹے بعد ایڈیٹر کا فون آیا، حامد، یہ کالم نہیں چل سکتا۔ حامد نے پوچھا، کیوں؟ ایڈیٹر نے کہا، تم خود سمجھدار آدمی ہو، لوگ کیا کہیں گے؟ یہ بہت کنٹروورشل ہو جائے گا، ہم پر الزام آئے گا کہ ہم فحش نگاری کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔ حامد نے کہا، فحش نگاری کہاں سے آ گئی؟ میں خوبصورتی کی بات کر رہا ہوں۔ ایڈیٹر نے کہا، تم جانتے ہو ہمارے معاشرے میں سب نہیں چلتا، یہاں لوگ ایسی باتیں ہضم نہیں کر پاتے، ویسے تمہارا یہ کالم میرے پاس محفوظ ہے۔ حامد نے فون رکھ دیا۔ وہ کھڑکی کے پاس گیا اور باہر دیکھنے لگا۔ سڑک پر ایک بچہ گیند سے کھیل رہا تھا اور ایک بوڑھا شخص بینچ پر بیٹھا اخبار پڑھ رہا تھا۔ حامد نے سوچا، کیا وہ بوڑھا شخص کبھی کسی عورت کی خوبصورتی پر بات کر سکتا ہے؟ شاید کر سکتا ہے، لیکن صرف اپنے گھر کی 4 دیواری میں، وہ بھی صرف سرگوشیوں میں۔ حامد خاموش تھا۔ اس نے تقریبات میں آنا چھوڑ دیا، فون اٹھانا چھوڑ دیا۔ لوگ اس کے گھر آتے، دستک دیتے، وہ دروازہ نہ کھولتا۔ لوگوں نے کہا، صاحب موڈی ہیں، ناراض ہیں۔ کسی نے کہا، انہیں شہرت چاہیے تھی، نہیں مل رہی تو بیٹھ گئے ہیں۔ کسی نے کہا، رخشی کے معاملے میں کچھ ایسا ہی ہوا ہوگا کہ منہ چھپا رہے ہیں۔ چند روز بعد کسی ادبی تنظیم نے ایک بڑے مشاعرے کا اہتمام کیا تو بے حد اسرار پر حامد کو بھی آنا پڑا۔ یہ مشاعرہ الحمرا ہال میں تھا۔ درجنوں لوگ تھے۔ شہر اور قریبی علاقوں کے تمام نامور ادیب اور شاعر موجود تھے۔ حامد کو گفتگو کے لیے اسٹیج پر بلایا گیا۔ جب اسے مائک دیا گیا تو وہ کچھ نہیں بولا، بس کھڑا رہا۔ اس کی آنکھیں ہجوم کو دیکھ رہی تھیں لیکن اس کے لب خاموش تھے۔ ہجوم نے پہلے تالیاں بجائیں، لوگ سمجھے کہ کوئی نئی ڈرامہ بازی ہے۔ جب وہ خاموش رہا تو لوگ سرگوشی کرنے لگے۔ کوئی بولا، گونگا ہے کیا؟ کوئی بولا، احتجاج ہے شاید۔ کوئی بولا، پاگل ہو گیا ہے۔ لیکن حامد کی آنکھیں کہہ رہی تھیں کہ بولنا بیکار ہے۔ اس نے مائک واپس رکھ دیا اور آہستہ آہستہ سٹیج سے نیچے اترا۔ ہجوم نے راستہ دیا، سب خاموش تھے۔
जब वो बाहर निकला तो ठंडी हवा का एक झोंका आया। हामिद ने गहरा सांस लिया, आजादी का सांस। उसने हाल के बैरूनी दरवाजे पर खड़े सिगरेट सुलगाई और कश लेने लगा। एक सहाफी नुमा अदीब उसके पीछे पीछे बाहर निकल आया और बोला, हामिद साहब, आप खामोश क्यों हो गए हैं? आपकी गुफ्तगू तो अदबी बरादरी का असासा होती है। लोग आपके बगैर किसी भी अदबी मजलिस को अधूरा महसूस करते हैं। हामिद ने उसे देखा, फिर कहा, असासा या तफरीह? बताओ, जब मैं बोलता था तो तुम लोग सुनते थे या महज वक्त काटते थे? नौजवान खामोश रहा। हामिद ने आहिस्ता से कहा, जब मैंने रक्शी की तारीफ की तो लोगों ने उसे मेरी बुरी नीयत करार दिया। मैंने सोचा, अगर मेरे अल्फाज का मतलब लोग खुद बना सकते हैं तो फिर मैं क्यों बोलूं? अगर मेरी नीयत कोई और है और तुम लोग उसकी अपनी तौजीह करते हो तो फिर मुकालमा कहाँ रहा? नौजवान ने कहा, लेकिन सर, आप तख्लीक पर बात करते। हामिद ने कहा, तख्लीक तख्लीकार से जुदा नहीं होती, और तख्लीकार का जिस्म, उसकी शख्सियत, उसका वजूद सब तख्लीक का हिस्सा है। तुमने वाह। रोमानवी शायरों को तो पढ़ा ही होगा। उन्होंने महबूब के जिस्म के हर हिस्से को बरसों शेरों में सजाया, लेकिन जब मैं किसी जिंदा औरत की तारीफ करूं तो वह नापाक हो जाती है। ये मुआशरा जिस्म को सिर्फ एक ही जाविये से देखता है। मैं उस जाविये को तोड़ना चाहता था, लेकिन लोगों ने तो मुझे ही तोड़ दिया। मैं अब खामोश रहूंगा। नौजवान ने कहा, सर, यूं खामोशी से क्या हल निकलेगा? हामिद ने कहा, हल निकालना जरूरी नहीं। मैंने अपनी जिंदगी में बहुत से हल निकाले, सब बेकार गए। अब मैं सिर्फ ये देखना चाहता हूं कि खामोशी कितनी दूर तक जाती है। हाल में मौजूद लोग आहिस्ता आहिस्ता उठने लगे। तकरीब खत्म हो चुकी थी। हामिद की खामोशी पर चे में गोइयां भी हो रही थी। खालिद और साजिद पेश पेश थे। रख्शी बाहर आई। उसने हामिद की तरफ देखा और मुस्कुराई। उस मुस्कुराहट में बहुत कुछ था। शायद शुक्रगुजारी थी, शायद अफसोस था, शायद कुछ और। हामिद ने आंखें झुका ली। वो जानता था कि अब कभी कोई मुकम्मल मुकालमा नहीं हो सकेगा। बाहर गली में एक कुत्ता भौंक रहा था। कुत्ता शायद किसी अजनबी को देखकर भौंक रहा था, या शायद अपने साये को, या शायद अपनी ही आवाज सुनकर। रात बहुत गहरी थी और सारा शहर सोया हुआ लगता था। सिर्फ हामिद जाग रहा था, जाग कर खामोशी सुन रहा था, और इस खामोशी में उसे वो सब कुछ सुनाई दे रहा था जो कभी उसने कहा था और जो कभी नहीं कह सका। अगले दिन अखबार में तकरीब की खबर छपी। मारूफ अदीब हामिद महमूद ने तकरीर से माजरत कर ली। किसी दूसरे अखबार ने लिखा, हामिद महमूद की एहतजाजी खामोशी। तीसरे अखबार ने लिखा, हामिद महमूद जहनी दबाव का शिकार। हामिद ने यह सब पढ़ा और मुस्कुराया। उसने अखबार एक तरफ रख दिया और खिड़की से बाहर देखने लगा। एक परिंदा दरख्त पर बैठा चहचहा रहा था। हामिद ने सोचा, क्या वो परिंदा भी कभी खामोश होता है? शायद उसके पास कहने को कुछ हो तो चहचहाता है, वरना खामोश रहता है। इंसानों की तरह हर वक्त नहीं बोलता। उसने सोचा, शायद परिंदे ज्यादा अक्लमंद हैं। वाह। शाम को खालिद अनीस और साजिद हसन आपस में मिले। कैफे के एक गोशे में बैठे चाय पी रहे थे। खालिद ने कहा, हामिद का ये ड्रामा अब खत्म हो जाना चाहिए। साजिद ने कहा, ड्रामा है बिल्कुल, तवज्जो हासिल करने का नया तरीका। खालिद ने कहा, और रक्शी इस सब से लुत्फ अंदोज हो रही है। कल उसे देखा, कोने में खड़ी मुस्कुरा रही थी। साजिद ने कहा, औरतें ऐसी ही होती हैं, तवज्जो तवज्जो मिले तो खुश होती हैं। पास बैठी एक नौजवान लड़की उनकी बात सुनी। वो उठी और उनके पास आई। बोली, माफ कीजिए, मैंने आपकी बातें सुनी। आप दोनों को नहीं लगता कि आप हामिद साहब और रक्शी दोनों के साथ नाइंसाफी कर रहे हैं? खालिद ने उसे देखा, फिर कहा, आपकी तारीफ? लड़की ने कहा, मैं कोई नहीं हूँ, अदब की एक कारी हूँ। हामिद साहब की तहरीरें पढ़ती हूँ और मुझे लगता है कि आप लोगों ने उन्हें गलत समझा। साजिद हंस दिया। बच्ची, तुम्हें अभी दुनिया का तजर्बा नहीं। लड़की ने कहा, शायद, लेकिन मुझे इतना तजर्बा जरूर है और मैं जानती हूँ जब कोई खामोश हो जाता है तो उसकी कोई वजह होती है, और वो वजह आमतौर पर दूसरे लोग होते हैं। ये कहकर वो अपनी जगह पर वापस चली गई। हामिद अपने कमरे में बैठा कुछ पुराने कॉलम देख रहा था। कहीं उसने लिखा था, आज एक नौजवान शायरा ने अपनी नज़्म सुनाई। बहुत खूबसूरत नज़्म थी। मैंने उसकी तारीफ की। वो बहुत खुश हुई। मैं सोच रहा था कि तारीफ करना कितना आसान है और उसे कबूल करना कितना मुश्किल। कहीं उसने लिखा था, आज खालिद अनीस ने कहा कि मेरी तनकीद बहुत कड़वी होती है। मैंने कहा, तनकीद कड़वी नहीं होती, सच कड़वा होता है। वो खामोश हो गया। एक जगह लिखा था, लोग मेरी तहरीर की तारीफ करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, शायद इसीलिए लिखता हूँ। हामिद ने कागज एक तरफ रख दिए। उसकी आंखों में नमी थी। उसने सोचा,
کتنے سال الفاظ کی دوڑ میں لگا دیے اور آخر میں کیا ملا؟ کچھ دشمن، کچھ دوست اور ایک خاموشی جو سب کچھ نگل گئی۔ وہ اٹھا اور کھڑکی کے پاس گیا۔ باہر اندھیرا تھا لیکن دور کہیں ایک روشنی جل رہی تھی۔ حامد نے سوچا شاید وہ روشنی کسی اور ادیب کے کمرے میں جل رہی ہو جو ابھی تک لکھ رہا ہے، ابھی تک بول رہا ہے۔ شاید وہ ابھی نہیں جانتا کہ ایک دن اسے بھی خاموش ہونا پڑے گا، یا شاید وہ جانتا ہے اور پھر بھی لکھ رہا ہے۔ یہ سوچتے ہوئے کمرے سے باہر نکلا اور شہر کی سڑکوں پر بے مقصد ٹہلتا رہا، چلتا رہا۔ رات ختم ہونے والی تھی۔ واپسی پر کمرے کی دہلیز پر آج کا تازہ اخبار پڑا تھا۔ حامد نے اسے اٹھایا اور دیکھا کہ اس میں اس کا وہی کالم شائع ہو چکا تھا، لیکن نام کسی اور کا تھا۔ ایڈیٹر نے عنوان بھی بدل دیا تھا۔ خوبصورتی ایک اخلاقی سوال، یہ عنوان تھا۔ حامد نے اخبار واپس دہلیز پر رکھ دیا۔ پھر اس نے سوچا کہ شاید اس نے اخبار اٹھایا ہی نہیں تھا۔ کمرے میں واپس جا کر اس کی نظر میز پر رکھے کاغذات پر پڑی۔ لکھائی اسی کی تھی لیکن الفاظ یاد نہیں آ رہے تھے کہ کب لکھے تھے۔ باہر گلی میں وہی کتا بھونک رہا تھا، یا شاید نہیں بھونک رہا تھا، یا کتا تھا ہی نہیں۔ بہت شکریہ۔ واہ، واہ واہ، بہت اچھی، جی، بہت اچھی۔ بہت اچھے راشد بھائی، بہت بہت واہ، بہت شکریہ، بہت بہت اچھا۔ شکریہ، راشد صاحب بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ بہت شکریہ۔ اچھا، اس کا عنوان مجھے دوبارہ بتائیے گا راشد صاحب۔ فضا میں لٹکے ہوئے حروف۔ اچھا، زبردست زبردست، بہت ممتاز، بہترین افسانہ۔ بہت عمدہ۔ بہت بہت واہ، شکریہ، تھینک یو۔ بہت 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 شکریہ راشد صاحب، آپ کی نظم اور آپ کا افسانہ دونوں بہت مزہ بہت آیا عمدہ، سن بہت کے۔ توجہ، بہت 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 عمدہ۔ اچھا تو صفیہ، آپ کچھ نہیں سنا رہی ہمیں؟ نہیں، میں تو کچھ نہیں سنا رہی، میں سن رہی ہوں۔ بہت اچھا سنا ہے ابھی تک تو، نظم اور افسانہ۔ ابھی تک تو کیا، اب تو آپ جب آئی ہیں نا تو اب صاحب صدر کی باری آنے والی ہے، بلکہ آئی گئی ہے۔ ہاں، مجھے چلیے لیٹ اس کا آئیڈیا ہوا تو پھر میں نے آن کیا نا، تو بہت چلے، اچھا، کوئی نہیں، کوئی بات نہیں، زبردست، اچھا کوئی بات پروگرام نہیں۔ جا رہا ہے۔ میں اب بہت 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 احترام سے ڈاکٹر یونس خیال کو سے درخواست کرتی ہوں، ایک تو پہلے بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری درخواست قبول کی اس نشست کی صدارت کے لیے، اور ان سے درخواست گزار ہوں کہ اس نشست کے حوالے سے کچھ بات کریں، اور پھر ہم انہیں بھی سنیں گے۔ ڈاکٹر یونس خیال۔ میں ذاتی طور پر تو آپ سب دوستوں کا اور بالخصوص جو انتظامیہ ہے ان کا شکر گزار ہوں کہ ایک اچھی شام جو ہے آپ کے ساتھ وہ گزر گئی اور آپ سب کو سننے کا موقع ملا۔ اچھی تقریب کی جو خوبی ہوتی ہے وہ یہ بھی ہوتی ہے کہ وقت کا احساس نہ رہے اور کچھ دیر کے لیے آدمی باہر کی فضا سے کٹ جائے۔ تو میں جب سے آپ دوستوں کے ساتھ ہوں تو واقعی اپنے کمرے تک محدود ہوں، اور آپ کی نظمیں اور افسانہ اور وہ جو آپ کی شاعری ہے وہ سن کر زندگی محسوس کر رہا ہوں۔ آپ تو جو ہے وہ سلامت رہے اور خوش رہے۔ آج کا جو مشاعرے کا جو معاملہ ہے، جو وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ عجیب سا ہو گیا ہے، لوگوں کی پسند ناپسند اور پھر وہ جو مسائل ہیں وہ اس طرح سے ہو گئے ہیں۔ لیکن اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں جنہوں نے اپنی ایک الگ شناخت بھی بنائی ہے اور اپنے ممبران جو ہیں ان کو سننے سنانے کے لیے بڑے سکون سے جو مواقع میسر وہ کیے ہیں، یہ غنیمت ہے اس دور میں۔ تو آپ جو بس میں ہمیشہ اس کو مبارکباد، اور مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اپنے جو بزم ہے اس میں مجھے بھی شریک کیا۔ ٹھیک ہے،
اور جو کوئی سنانے کا معاملہ ہے تو میں کوئی سنا دیتا ہوں. نظم سنا دو. آپ جیسے بنا دیں سمجھے. تو جی جی آپ جو مناسب سمجھے نظم سنیں گے ہم. اچھا ایک نظم ہے. مجھے اپنے ماتم سے فرصت ملی تو. آج جو دوبارہ عنوان نظمیں بتائیے. خاص طور عنوان یونس صاحب عنوان دوبارہ بتائیے. مجھے اپنے ماتم سے فرصت ملی تو. واہ اچھا مجھے اپنے ماتم. واہ ٹھیک ٹھیک. واہ واہ. مجھے اپنے ماتم سے فرصت ملی تو. ہوں یہ ذرا دیکھیے کہ یہ دو تین نظمیں میں نے سنی ایسی جو آج کے ماحول کے حوالے سے ہے. زمین کی رگوں میں لہو پھوٹ کر بہ رہا ہے. زمین کی رگوں سے لہو پھوٹ کر بہ رہا ہے. آواز زرد چادر سے بالوں کو ڈھانپے گئے موسموں کو سلا دے رہی ہے. پرندوں کے پر ٹوٹ کر گر رہے ہیں. ہرے جنگلوں کی جڑیں جانے کس خوف سے سوکھ کر جل گئی ہیں. درختوں کی شاخوں کی آنکھیں بھی پتھرا گئی ہیں. واہ واہ پہاڑوں سے لپٹی ہوئی سورج نے پگھلا کے رکھ دی. مجھے ان کا دکھ ہے. زمین کی رگوں سے لہو واہ پھوٹ کر بہ رہا ہے. آواز زرد چادر واہ سے بالوں کو ڈھانپے گئے موسموں کو سلا دے رہی ہے. پرندوں کے پر ٹوٹ کر گر رہے ہیں. ہرے جنگلوں کی جڑیں جانے کس خوف سے سوکھ کر جل گئی ہیں. درختوں کی شاخوں کی آنکھیں بھی پتھرا گئی ہیں. پہاڑوں سے لپٹی ہوئی برف سورج نے پگھلا کے رکھ دی. مجھے ان کا دکھ ہے. مجھے ان کا دکھ ہے. مجھے سب کا دکھ ہے. زمین کا، ہوا کا، پہاڑوں، پرندوں، ہرے جنگلوں کا، گئے موسموں کا. میں ان سب کے دکھ کی نوا بن کے ایک روز لوہا لکھوں گا. واہ میں واہ ان واہ. سب کے بہت خوب نوا بن بہت کے ایک خوب روز لوہا لکھوں گا. اگر زندگی میں مجھے اپنے ماتم سے فرصت ملی تو. واہ بہت عمدہ. واہ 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 واہ. واہ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ واہ جی بہت اچھی نظم. ایک غزل دیکھ لیجئے. جی پھر نظر میں شکستہ خواب رہا. پھر پھر نظر میں نظر میں شکستہ خیال رہا. شکستہ خواب. رات بھر پھر وہی عذاب رہا. ہوں اور مجھ کو پھر اعتماد میں لے کر وہ مکرنے میں کامیاب رہا. واہ ہوں ہوں. اور پھر واہ دیکھیے جب ہوا ختم شہر میں پانی. جب ہوا ختم شہر میں پانی میری پلکوں پہ دستیاب رہا. واہ آہا بہت آہا. عمدہ. واہ واہ عمدہ ہے جب ہوا ختم شہر میں پانی میری پلکوں پہ دستیاب رہا. نام لینا بھی جرم ہے اس کا جو کبھی شامل نصاب رہا. اور ایک اور دیکھیے جی آواز جب کڑی دھوپ میں مجھے نہیں. وہ شہر سے نکلا ہوگا. ہوں جب کڑی ہوں. دھوپ میں شہر سے نکلا ہوگا. ایک سایہ پس دیوار بھی تڑپا ہوگا. بہت اچھی واہ واہ جب کڑی دھوپ میں بہت اچھی. شہر سے نکلا ہوگا. ایک واہ سایہ پس دیوار بھی تڑپا ہوگا. اور کیا ہوں میں فقط ترچھی لکیروں کے سوا.
اور کیا ہوں میں فقط ترچھی لکیروں کے سوا، اس نے کاغذ پہ میرا عکس بنایا ہوگا، اور چاہتا وہ بھی ہے تجدید وفا ہی اب تو، چاہتا وہ بھی ہے تجدید وفا ہی اب تو، اس نے بھی میری طرح بعد میں سوچا ہوگا، واہ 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 واہ. چاہتا وہ بھی ہے تجدید وفا ہی اب تو، اس نے بھی میری طرح بعد میں سوچا ہوگا. اور شعر دیکھیے، مدتوں بعد کوئی چاپ سنائی دی ہے، ہوں. مدتوں بعد کوئی چاپ سنائی دی ہے، میرا سایہ ہے مجھے ڈھونڈنے آیا ہوگا. واہ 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 واہ. بہت اچھے بہت واہ اچھے. بہت مدتوں بعد کوئی چاپ سنائی دی ہے، میرا سایہ ہے مجھے ڈھونڈنے آیا ہوگا. دو تین شعر اور سن لیجیے. ہر کسی پر خمار طاری تھا، ہر کسی پر خمار تاری تھا، ہر کسی پر خمار طاری تھا، ان کی آنکھوں کا فیض جاری تھا، اور میں نے واہ جس کو خدا بنایا تھا وہ کسی اور کا پجاری تھا، ہوں. واہ میں نے جس کو خدا بنایا تھا وہ کسی اور کا پجاری تھا. اور آخری شعر دیکھیے، پھر کسی آدمی کی آمد تھی، پھر کسی آدمی کی آمد تھی، پھر فرشتوں پہ خوف طاری تھا، واہ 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 واہ. پھر بہت کسی عمدہ آدمی کی آمد تھی، پھر فرشتوں پہ خوف طاری تھا. ہوں. آپ دوستوں کا بہت شکریہ، اور آپ کی بزم جو ہے وہ سجی رہے، اور بہت عمدہ انشاءاللہ اس بہت عمدہ. پھر ملاقات. بہت شکریہ ڈاکٹر یونس خیال، بہت بہت شکریہ. آپ کی ہم نے نظم اور غزل دونوں سنی، اور آپ اس نشست میں آئے. ہم آپ کو ویسے بھی زحمت دیں گے، کسی دن ہم آپ ہی کے حوالے سے کچھ پروگرام رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے، بہت شکر گزار ہوں. بس آخر میں راشد جاوید صاحب سے کہوں گی کہ وہ نشست کے اختتام کا اعلان کریں. جی بہت جی شکریہ. جی بزم ہمیش کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو حاضر احباب ہیں ہمارے، وہ اپنی تخلیقات پیش کریں اور ہم ان پر پھر گفتگو کریں. یوں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے دوست جو ہیں وہ کیا لکھ رہے ہیں. تو آج کے اجلاس میں اگرچہ لوگ کم تھے، لیکن ان کی چیزیں جو ہیں وہ بڑی تخلیقات بڑی بھرپور تھیں. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے عائشہ صاحبہ کا، مجھے پورا نام نہیں ان کا معلوم. اسما عائشہ ذکی، عباسی. عائشہ عائشہ ذکی. عائشہ ذکی. ذکی. تو اسما عباسی پہلی دفعہ اسلام آباد سے آئی تھی، لیکن انہوں نے بھی میسج کیا کہ لائٹ چلی گئی ہے، اس لیے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی. شکریہ نجمہ منصور صاحبہ، مہر زیدی صاحبہ، ایک مبینہ جبین بھی کوئی تشریف لائی تھی پھر ڈسکنیکٹ ہو گئی، عاصم جی حسین، سمین بلوچ، صفیہ صاحبہ اور گل جہان. اور بڑی اچھی جو ہیں وہ عائشہ صاحبہ نے بھی بات کی، سمین کی نظمیں، عاصم کی نظمیں، گل جہاں کی نظمیں، نجمہ مسرور صاحبہ کی نظمیں، اور انجلا میش کی نظمیں. میں اب کس کس کی کروں؟ مہر زیدی نے بھی دو نظمیں جو ہیں وہ سنا دیں. اور جناب صدر نے بڑی خوبصورت بات کی، جس سے چراغ ہمیش اور ہمارے لیے بڑی ایک اچھی ہمیں احساس ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ ایسی بزم تھی کہ وقت کا احساس ہی نہیں رہا، اور انسان جو ہے وہ باہر کی فضا سے بالکل کٹ جاتا ہے. واہ اس قسم انہوں نے تاثر پیش کیا. اور پھر انہوں نے اپنی بہت بہت خوبصورت نظم، غزل اور متفرق اشعار جو ہیں سنائے. خاص طور پہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں پروفیسر ڈاکٹر یونس خیال کا کہ وہ تشریف لائے، اور ہم جیسے انجلا جی نے کہا ہے کہ ہم چاہیں گے کہ وہ آئندہ بھی ہمارے اس فورم میں تشریف لایا کریں.
تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ کو آج کے لیے آج شب بخیر کہتا ہوں، اگلے ہفتے تک کے لیے خدا حافظ. بہت شکریہ. شب بخیر. خدا حافظ. خدا حافظ. شب بخیر. اوکے جی، شب اللہ بخیر. حافظ. اللہ اوکے، شب حافظ. بخیر. بخیر. شب بخیر. شب بخیر جی.